قیام سارا خزانہ لوٹ کر لے گئے، آنے والی حکومت کو مفلوج کیا گیا۔ حماد اظہر کی نون لیگ اور پیپلز پارٹی پر کڑی تنقید، کہا ایل ٹی اے کے پلاٹوں پر قبضے کروائے گئے۔ وزیر مملکت نے سبزہ زار ایل بلاک میں ٹیوب ویل کا افتتاح بھی کیا۔ وائس چیئرمین واسا شیخ امتیاز، ارشاد احمد ڈوگر، کونسلر محمد شاہد بٹ، بابر خان اور علاقے کی سرکردہ شخصیات کی شرکت۔ اور لاہور میں بھی پی ایس ایل کا بخار، گریٹر اقبال پارک، جلانی پارک سمیت جگہ جگہ بڑے سکرینز نصب۔ کرکٹ دیوانے چوکے چھکے بڑے سکرینز پر دیکھیں گے۔ جلانی پارک میں فوڈ سٹالز بھی سج گئے، میچ کے ساتھ ساتھ خوابوں کا بھی انتظام۔ ڈپٹی کمشنر صالحہ سعید فیملی کے ہمراہ جلانی پارک میں میچ دیکھنے کے لیے آئیں گی۔ شہریوں کو بھی میچ دیکھنے کے لیے پارک آنے کی اپیل۔